MQM पाकिस्तान के मरकज बहादुराबाद पर झगड़ा, हवाई फायरिंग, मुश्तिल अफराद की फायरिंग। पुलिस का कहना है MQM बहादुराबाद मरकज पर कारकुनान के 2 ग्रुपों में झगड़ा हुआ। दोनों ग्रुपों के अफराद ने एक दूसरे पर तशद्दुद किया। नफरी ने मौके पर पहुंचकर सूरत हाल पर काबू पा लिया। मुश्तिल कारकुनान की बड़ी तादाद बहादुराबाद मरकज के बाहर जमा। आजाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला मुस्लिम लीग नून का पलड़ा भारी। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक नून लीग ने मुहाजिरीन की 2 नशिस्तें जीत लीं। LA43 और 44 पर नून लीग कामयाब, 10 नशिस्तों पर आगे। LA45 पर PP का उम्मीदवार कामयाब, 3 नशिस्तों पर आगे। धांधली करने वाले फरीक के एतराफ के बावजूद इलेक्शन कमीशन शिकायत पर कार्रवाई में नाकाम रहा। इलेक्शन कमीशन पहले मरहले में कार्रवाई करता तो दूसरे मरहले पर एतमाद बहाल हो जाता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है पीपल्स पार्टी धांधली ज़दा हलकों में दोबारा इंतखाबात का मुतालबा करने का हक महफूज रखती है। बिलावल भुट्टो को गलत मालूमात दी गई, वो बड़े लीडर हैं, सूरत हाल को समझें। वजीर आजम के मुशीर राना सना की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा सुबह से कहा जा रहा है कि कातिलाना हमला हो गया, सिर्फ तकरार हुई है जिसको इन्होंने कातिलाना हमला बना दिया। वहां पर कहीं किसी को एक मुक्का भी पड़ा है तो नून लीग क़यादत जिम्मेदार है। जाली वोटों से जीतने वाला अवामी नुमाइंदा नहीं है। साफ, शफाफ और पुरअमन इलेक्शन का दावा अफसोसनाक है। लग रहा है आजाद कश्मीर इलेक्शन में सब कुछ तयशुदा है। PP रहनुमा राजा परवेज अशरफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा आजाद कश्मीर में 150 अफराद जत्थे की शक्ल में पोलिंग स्टेशन के बाहर खड़े रहे। हमारा एक कारकुन जाँ बहक, 3 जख्मी हुए। नून लीग इलेक्शन चोरी को मामूली वाकया करार देती है। नून लीग का कायम मकाम सदर पर हमले को तकरार कहना अफसोसनाक है। नून लीग वाले याद रखें बैलेट पेपर झूठ नहीं बोलते। जबर, धौंस और धांधली से ये लोग इंतखाबात जीतना चाहते हैं। 2024 में भी अवाम ने इन्हें मुस्तरद किया। इदारे देख लें किस तरह के इंतखाबात कराए जा रहे हैं। इस तरह के इंतखाबात अवामी राय को कुचल नहीं सकते। रहनुमा पीपल्स पार्टी नैयर बुखारी कहते हैं इनके बुज़रा शफाफ इलेक्शन की गलत बयानी करते हैं। नून लीग के कारकुनों को स्टैंप शुदा बैलेट पेपर्स तकसीम किए गए। LA31 के पोलिंग स्टेशन पर नून लीग के कारकुनों ने हमला किया। इलेक्शन कमीशन सिर्फ नोटिस न ले, कानूनी कार्रवाई के अहकामात दे। इलेक्शन कमीशन गुंडा अनासिर को कानून के हवाले करने के अहकामात दे। कायम मकाम सदर आजाद कश्मीर चौधरी लतीफ अकबर कहते हैं पोलिंग स्टेशन के दौरे के दौरान नून लीग के लोगों ने हमला किया। हमले के दौरान मुझ पर तशद्दुद किया और असलहा लहराते हुए वहां से फरार हो गए। किसी का रोना बता रहा है मीरपुर के बाद मुजफ्फराबाद में भी शेर जीत रहा है। मेरे भाई, इलेक्शन रोने से नहीं जीते जाते, इलेक्शन लड़ना पड़ता है। मुस्लिम लीग नून की सेक्रेटरी इतलात मरियम औरंगजेब का कहना है रोने और धमकियां देने से आप इलेक्शन नहीं जीत सकते। रोने वाले रोते रहेंगे, शेर धाड़ता रहेगा। वफाकी वजीर अमीर मकाम कहते हैं इल्जाम तरासी से कुछ नहीं होगा। पीपल्स पार्टी को चाहिए इलेक्शन के नताइज का इंतजार करे। ये हक मिल्कियत, हक रोजगार देने की बात करते हैं। अवाम सवाल करते हैं जब आपको मौका मिला तो क्यों नहीं दिया। रावलपिंडी में ताहिरा औरंगजेब की रिहाइश गाह पर कारकुनान की बड़ी तादाद जमा। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी, मरियम औरंगजेब और दीगर अरकान असम्बली मौजूद। कारकुनान की जानिब से मिठाइयां तकसीम, ढोल की थाप पर भंगड़े। पीपल्स पार्टी का आजाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली से मुतालिक मुतालबा सामने आ गया। 80% से ज्यादा टर्नआउट वाले पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा इंतखाबात कराने का मुतालबा। पीपल्स पार्टी ने मुज़ाकरात के दौरान मुतालबा हुकूमती वफ्द के सामने रख दिया। हुकूमती वफ्द ने मुतालबा क़यादत के सामने रखने की यकीन दहानी करा दी। पीपल्स पार्टी ने मीरपुर डिवीजन के 4 हलकों में दोबारा इंतखाबात कराने का मुतालबा कर रखा है। पीपल्स पार्टी का कहना है हुकूमत को मीरपुर डिवीजन के 4 हलकों में धांधली के सबूत दे दिए हैं। दबाव में नहीं, कानून के मुताबिक काम करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गुलाम मुस्तफा मुगल ने इंतखाबात के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि जमहूरी रियासत में सिर्फ वोट से हालात बेहतर होते हैं। तशद्दुद या कोई चीज रास्ता नहीं रोक सकती।
صدر ٹرمپ کا ایران پر حملہ مؤخر کرنے کا اعلان. ٹروتھ سوشل پر لکھا، ایران اور مشرق وسطی کے دیگر ممالک کی درخواست پر حملہ منسوخ کیا. حملے کی منسوخی فوری معاہدے سے مشروط ہے. بصورت دیگر ایران دوسری جنگ عظیم جیسی تباہی کے لیے تیار ہے. اسرائیل نے بھی حملہ مؤخر کرنے پر اتفاق کیا. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا صدر ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ. امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق سعودی ولی عہد نے کہا، ایران پر فوجی کارروائی کے بجائے خطے میں کشیدگی کم کرنے کی کوشش کی جائے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ٹیلی فونک رابطہ. ایرانی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق عباس عراقچی نے سعودی عرب اور ترک وزیر خارجہ سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا. خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. قطر بھی مشرق وسطی میں کشیدگی کم کرنے کے لیے متحرک. وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی کا سعودی عرب، اردن اور کویتی وزرائے خارجہ سے رابطے. تمام فریقوں پر سفارتکاری کا راستہ اپنانے پر زور دیا. سعودی عرب اور اردن کے وزرائے خارجہ کا کہنا تھا کہ آزاد جہاز رانی کے لیے مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد کی ضرورت ہے. ایرانی میڈیا نے آبناء ہرمز کھولنے کی خبریں مسترد کر دی. نیوز ایجنسی فارس کا کہنا ہے کہ ایران کی آبناء ہرمز سے متعلق پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. ایران نتائج کے بغیر مذاکرات کی توقع نہ رکھے. ایران نے برسوں جھوٹ بولا اور معاہدے توڑے ہیں. صدر ٹرمپ ضرورت پڑنے پر کارروائی سے گریز نہیں کریں گے. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں، ایران نے پہلے کبھی ٹرمپ جیسے صدر کا سامنا نہیں کیا. اسرائیل کو میزائل حملوں سے بچانے کے لیے بحری وسائل موجود نہیں. مزید ایک ڈسٹرائر بحری جہاز نہ دیا تو اسرائیل کے بجائے امریکہ کا دفاع کریں گے. یورپ میں تعینات امریکہ کے سینئر ترین جنرل نے پینٹاگون کو آگاہ کر دیا. ٹرمپ کی جانب سے ایران کی بحری ناکہ بندی کے حکم کے بعد سے امریکی بحریہ دباؤ کا شکار ہے. کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں کے عوام کا نئے انتظامی یونٹس کی تجویز کا خیر مقدم. انتظامی بنیادوں پر نئے صوبے بننے چاہیے. پشاور کے شہریوں اور تاجروں نے بھی مطالبہ کر دیا. کہا، موجودہ ملکی نظام سے عوام کو کوئی فائدہ نہیں پہنچ رہا. چھوٹے صوبے بنانے سے ملکی معیشت بھی پھلے پھولے گی. صوبوں کی ضرورت کے حساب سے انتظامی یونٹس بنائے جائیں. چھوٹے صوبوں کا کنٹرول اور انتظام آسان ہوگا. نقوی صحاف سسٹم ہر وقت تبدیل ہوتا رہتا ہے اور ہونا بھی چاہیے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر لکھا، نمونے کے طور پر پی سی بی میں کوئی انقلاب لائیں. کرکٹ کے شائقین پی سی بی کی پرفارمنس سے اتنے مطمئن نہیں. پی سی بی میں تو کل اقتدار آپ کے پاس ہے. وزیر اعظم، پارلیمنٹ یا کوئی فرسودہ سیاسی نظام رکاوٹ بھی نہیں ہے. غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فوج کے حملے، 8 فلسطینی شہید، متعدد زخمی. اسرائیلی فوج نے جنوبی علاقے اور ریس میں ایک گھر کو ڈرون سے نشانہ بنایا. 2 فلسطینی شہید. اسی علاقے میں شاہراہ پر حملے میں 1 فلسطینی شہید ہوا. مونسون سسٹم سندھ پہنچ گیا. ٹھٹھہ، حیدرآباد، بدین، ٹنڈو محمد خان، لنگر پارکر اور اسلام کوٹ سمیت دیگر اضلاع میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش. مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل. کراچی میں بھی وقفے وقفے سے بوندا باندی. مومن میں موسلادھار بارش سے پشاور باجوڑ شاہراہ کڑپا کے مقام پر لینڈ سلائیڈنگ. شاہراہ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے مکمل بند. مسافروں اور مقامی آبادیوں کو مشکلات کا سامنا. لاہور میں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے عرس کی تقریبات کا آغاز. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی داتا دربار پر حاضری، چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی. دنیا بھر سے زائرین عرس کی تقریبات میں شرکت کے لیے پہنچنے لگے. ماسکو بم دھماکے میں 3 افراد ہلاک، 21 زخمی ہو گئے. پولیس حکام کے مطابق دھماکہ ریسٹورانٹ میں ہوا. ابتدائی تفتیش کے مطابق ایک خاتون دیسی ساختہ دھماکہ خیز مواد لے کر ریسٹورانٹ میں داخل ہونے کی کوشش کر رہی تھی، جس سے سیکیورٹی گارڈ نے روکا، لیکن دھماکہ ہو گیا. اور انتظار کی گھڑیاں ختم. 3 انٹرٹینمنٹ کا میگا ڈرامہ در نجات کا آغاز. ARY ڈیجیٹل پر پہلی قسط آ گئی. در نجات میں ڈرامہ انڈسٹری کے مشہور اداکار
شہریار منور، درفشاں سلیم، سحر ہاشمی، رمیسہ خان، نمیر خان، ثانیہ سعید، صبا حمید اور دیگر شامل۔ ناظرین کی توجہ کا خاص مرکز بننے والی عالمی معیار کے ڈرامے کے پروڈیوسر سلمان اقبال، سونیا خان اور شہریار منور ہیں۔ کہانی عمیرہ احمد نے لکھی، ہدایت کاری کے فرائض ثاقب خان نے انجام دیے۔ دل کو چھو لینے والی کہانی ہر جمعے اور ہفتے رات 8 بجے صرف ARY ڈیجیٹل پر۔